گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا سید علی بن عثمان الحجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش کے عرس مبارک کی تقریبات کا آغاز چیف جسٹس عاقب نثار کے دربار پر حاضری چادر پوشی کی قرآن خوانی ذکر و اذکار کی محافل حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچاور فضا درود و سلام کی صداؤں سے معطر جو رونقیں اور برکتیں داتا دربار پر ہیں وہ مقبرہ جہانگیر پر نہیں لاہور پر بزرگان دین کی رحمتیں ہیں ہمیں ملک سے پیار کرنا ہے پاکستان آج ٹیک آف کر رہا ہے بہت جلد ترقی کی منازل طے کر لیں گے ڈیم کی تعمیر جنوری میں شروع ہو جائے گی چیف جسٹس کی داتا دربار پر میڈیا سے گفتگو دربار انتظامیہ نے چیف جسٹس کو کتابوں کا تحفہ دیا لوگوں نے فنڈز کے لیے عطیات دیے زائرین کی بڑی تعداد کی داتا دربار پر آمد عقیدت مندوں کی ڈھول پر دھمال دودھ کی سبیلیں لگ گئیں صوبائی وزیر اوقاف سید سعید الحسن نے افتتاح کیا لنگر کا بھی وسیع انتظام دیگے پک گئیں حضرت داتا گنج بخش کے 975ویں عرس کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات داتا دربار جانے والے تمام راستے کنٹینرز لگا کر بند سی سی ٹی وی کیمرہ سے نگرانی 3000 پولیس اہلکار ڈیوٹی دیں گے فضائی نگرانی بھی ہوئی زائرین کو مکمل تلاشی اور واک تھرو گیٹ سے گزرنے کے بعد دربار میں جانے کی اجازت دی گئی حکومت مخالف اے پی سی کے لیے رابطے تیز لاہور سیاسی گٹھ جوڑ کا مرکز مولانا فضل الرحمان کی جاتی عمرہ میں نواز شریف سے ملاقات سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال حمزہ شہباز خواجہ سعد رفیق احسن اقبال خواجہ آصف اور پرویز رشید بھی موجود آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس شہباز شریف کے بیٹے سلمان شہباز نیب پیشی سے قبل برطانیہ روانہ شوگر مل کیس میں سلمان اور حمزہ شہباز کی 30 اکتوبر کو نیب میں طلبی نیب نے اثاثہ جات کیس میں بھی سلمان شہباز اور حمزہ شہباز کو طلب کیا بجلی چوروں کے خلاف گھیرا تنگ ٹاسک فورس متحرک بجلی چوروں کے ساتھ نادہندگان سے بھی ریکوری کی جائے گی انڈسٹری اور بڑے کمرشل صارفین کے میٹر چیک کیے جائیں گے ملکی تاریخ میں پہلی بار شام کو فیملی عدالتیں لگیں گی چیف جسٹس ہائی کورٹ انوار الحق کا شام کے اوقات میں بھی عدالتیں لگانے کا فیصلہ 3 نومبر کو افتتاح کیا جائے گا بچوں سے متعلق کیسز کی سماعت کی جائے گی ایک اور غریب کی بیٹی ظالم سماج کی بھینٹ چڑھ گئی گجرپورہ میں 10 سالہ یتیم گھریلو ملازمہ پر مالکان کا بہانہ تشدد محلے داروں نے بچے کو روتا دیکھ کر پولیس کے حوالے کیا بچی پر استری لگا کر تشدد کیا جاتا تھا جسم پر زخموں کے نشان بھی موجود تھے مکان مالکن ہینا اور اس کے شوہر کو گرفتار کر لیا گیا مقدمہ بھی درج کیا گیا چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے بچی کو اپنی تحویل میں لے لیا کینال روڈ پر سرعام ہوائی فائرنگ کرنے والا ملزم گرفتار ملزم آصف سے 9 MM پسٹل اور متعدد گولیاں برآمد ملزم منصورہ کا رہائشی ہے تھانہ ہنجروال میں مقدمہ درج ایس پی صدر معاذ ظفر چوری کرنا مگر مال روڈ پر نہیں مبینہ موبائل چور پہلے شہریوں کے ہتھے چڑھا پھر پولیس اہلکاروں نے ہاتھ صاف کیے شہری کی گاڑی سے موبائل فون چرانا مہنگا پڑ گیا ایلیٹ فورس کے اہلکاروں کی ملزم پر تشدد کی ویڈیو لاہور نیوز پر برائلر کی پھر ڈبل سینچری مرغی کا گوشت ایک روز میں 9 روپے فی کلو مہنگا بازاروں میں مرغی 203 روپے کلو فروخت ہونے لگی ایک ہی روز سبزی کی قیمتوں میں 4 سے 6 روپے اضافہ شملہ مرچ سبز مرچ لہسن اور مٹر کی سینچری بچوں اور بڑوں کے گورنر ہاؤس میں سیر کے مزے اسکولوں کے طلبہ بھی سیر سپاٹے کے لیے پہنچ گئے شٹل سروس کے ذریعے سیر گورنر ہاؤس کو عوام کے لیے کھولے ہوئے 6 ہفتے گزر گئے گورنر ہاؤس پہلی بار 23 سپٹمبر کو کھولا گیا تھا